स्क्रीन तो दिख रही है ना मेरी? ठीक है, जी ओके। अच्छा, तो सबसे पहले आते हैं, हमने क्या दिया था? हमने ये दिया था कि जमा मुज़क्कर सालिम जो है इसे मैंने क्या किया था, कुरान और हदीस से कुछ चीज़ें आपके सामने रखी थी, और मैंने कहा था कि इसमें जहां जहां पर आपको जमा मुज़क्कर सालिम की शक्ल और सूरत दिख रही हो, तो आपको उसे इस जुमले से बाहर निकालना है, और सिर्फ ये बताना है कि ये रफ़ा की हालत में है, या नसब की हालत में है, या जर की हालत में है ना? तो ये हमारा असाइनमेंट था। तो आप लोग सब पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और मुझे जो आपसे चाहिए वो ये है कि ये रफ़ा की हालत में क्यों है, या नसब की हालत में क्यों है, या जर की हालत में क्यों है। ठीक है, तो सबसे पहले आते हैं ला। ला ये हर्फ है, इसलिए इसको हम नहीं कंसिडर करेंगे। यस्तवी ये फ़ेल है, यस्तवी ये फ़ेल है, ठीक है, ये इसम नहीं है। अच्छा, अलकायदूना, अलकायदूना ये क्या है? फाइल है। जी, तो ये सबसे पहले ये क्या है, जमा मुज़क्कर सालिम है या नहीं है? आप लोगों को मतलब बताते रहें, ठीक है, ये जमा मुज़क्कर सालिम है या इस तरह, ठीक है। जमा मुज़क्कर सालिम। अच्छा, और इसका वाहिद फिर क्या है? अगर ये जमा है तो इसका वाहिद क्या है? काइदु, अलकाइदु, अलकाइदु, अलकाइद। है ना? हाँ अलकाइद। हाँ, अलकाइदु, ठीक है, इसी से अलकाइदूना बना है, और ये जमा मुज़क्कर सालिम है। और ये रफ़ा की हालत में क्यों? क्योंकि जिस तरह हमारी सिस्टर रुकैया ने कहा कि ये इस यस्तवी का फ़ाइल है, ये जो फ़ेल है बराबर होना, यानी ये इसका फ़ाइल है, ठीक है, अलकाइदूना, ठीक है। लेकिन रफ़ा बहुत आसान होता है पहचानने में, क्योंकि ये वाव के साथ आता है, ठीक है, वाव के साथ आता है। फिर मिनल, मिन तो हम जानते हैं हर्फ है, हर्फ जर है, तो इस जर वजह से इसे हम नहीं जर कंसिडर करेंगे। अगला लफ्ज़ क्या है? हरूफ जर। मुमिनीन। हाँ, हर्फ जर नहीं, इसे हरूफ जर्री जर। हालत कहते हैं, मजरूर है या जर्री हालत में कहते हैं ये। हाँ, ये जर्री हालत में है, और ये असल इसका वाहिद क्या है? अलमुमिनु। अलमुमिनु, अलमुमिनु, ठीक है, अलमुमिनु, इससे जमा अलमुमिनूना, और फिर ये जर्री हालत में अलमुमिनीना, ठीक है। अच्छा, गैर उली दररी, ये तो नहीं है यहाँ पर कुछ भी, क्योंकि हमें क्या देखना है, वाव और नून या फिर या और नून को देखना है। फिर अगला लफ्ज क्या है? वल मुजाहिदूना, तो ये भी क्या है? ये भी रफा की हालत में है, और ये जमा मुजक्कर सालिम है, फाइल। ठीक है। अच्छा, फी सबीलिल्लाहि बि अमवालिहिम, अच्छा किसी ने अमवालिहिम और अनफुसिहिम को भी मार्क किया है, तो ये हम बाद में पढ़ेंगे जब हम जमा तकसीर पढ़ेंगे, ठीक है। जमा तकसीर, ये जमा मुजक्कर सालिम नहीं है, इस वजह से इन्हें हम एड्रेस नहीं करेंगे, ठीक है। आसिया, आप है ना क्लास में? अमवालिहिम व जी सर। अनफुसिहिम ये जमा मुजक्कर सालिम नहीं है, क्योंकि इसमें वाव नून ये नहीं है, या फिर या नून नहीं है, सर ठीक है। मैंने मार्क नहीं किया था उसे। अच्छा, आपने सेंटेंस को लिखा, अच्छा आपने सेंटेंस को सिर्फ लिखा था। जी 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 अच्छा जी अच्छा, जी। मुझे समझ ऐसा लगा कि आपने उसे बाहर निकाला है, तो चूंकि मैंने कहा ना था ना सिर्फ ना। जमा मुजक्कर सालिम को बाहर निकालना है, ठीक है, ये हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है, अगले वीक, अगले वीक नहीं सॉरी, कल हम जी। पढ़ेंगे जमा तकसीर, इसमें ये चीजें आपके लिए क्लियर होंगी, ठीक है। अच्छा, फद्दलल्लाहुल मुजाहिदीना, अल्लाह ने फजीलत दी है मुजाहिदों को, ठीक है। फद्दला, फद्दला ये क्या है? फाइल। फाइल किसने कहा है? फाइल कहा मैंने। फाइल क्यों है, यानी करने वाला फद्दला है? नो सर, ये फाइल है, ये फेल है वर्ब है। फेल। फेल है, फेल, सॉरी, फाइल, हाँ। फेल है, हाँ फेल कहना है, ठीक है, फाइल नहीं कहना है, फेल कहना है। फिर फाइल। किसने किया है? अल्लाह ने फाइल। किया है, इस वजह से फाइल अल्लाह क्या है? फाइल पेश के फाइल। साथ है, हाँ फाइल है। फाइल। और फिर किसे किया है? मैं मुजाहिदों को, हाँ मुजाहिदीन। हाँ, इस वजह से मफूल। अक्सर आप लोगों में से मुजाहिदीन अक्सर को। ने इसे सही किया है, ठीक है, मतलब मैं ये कह सकता हूँ 99% ने सही किया, जो कि मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, ठीक है, कि आप लोगों ने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बी अमवालिहिम व अनफुसिहिम अलल काइदीना, अब यहाँ पर ये तो आप लोगों ने तकरीबन सभी ने जो है ना वो जरी ढूंढ ही हालत। निकाला है कि हरफ जरी जर की वजह हालत। से जरी हालत में है, अलकाइदू है, यहाँ पर अलकाइदूना था, यहाँ पर जरी हालत अलकाइदीना, दरजतन वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना वफद्दलल्लाहु, फिर से वही फद्दलल्लाहुल मुजाहिदीना, ये भी
نصب کی حالت میں مفعول مفعول ہے، اس وجہ سے مجاہدین. علی القاعدین یہ جری حالت میں ہے، ٹھیک ہے. اجرن عظیمہ، تو یہ اس میں تو کوئی اشکال نہیں ہوگا نا کسی کو. اسما اسما فاروق آپ ہیں کلاس میں، آپ کو کوئی اس میں مسئلہ ہے؟ نہیں سر جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا؟ سر ہاں جی ہاں، کسی نے سر کہا تھا. مجھے یہ گرامر پوچھنا تھا، یہ جو جار مجرور کے بعد اگر جیسے کہ حالت نصب میں آتا ہے تو وہ مفعول ہوتا ہے نا، تو ہوں یہاں پہ اجرن عظیمہ بھی تو مفعول بن رہا ہے نا. وفضل اللہ المجاہدین علی القائدین اجرا عظیما. ایک منٹ، لا یستوی، ایک منٹ، علی انفسہم القائدین اجرا. ہاں، یہ جیسے درجتن، یہ فضل جو ہے نا، یہ اجرا عظیما، یہ اس کا مفعول نہیں ہونا چاہیے میرے خیال سے، یہ تمییز ہونا چاہیے. میں ایک بار چیک کر کے بتاتا ہوں، ٹھیک ہے. یہ تمییز ہونا چاہیے، یعنی یہ ہم بعد میں پڑھیں گے، اس کی تمییز کہتے ہیں، یعنی کتنا، کس اعتبار سے فضل دیا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ اجر عظیم کے اعتبار سے فضل دیا ہے، تو یہ ہم پڑھیں گے بعد میں، یہ تمییز کہلاتا ہے عربی زبان میں. ایک منٹ میں اسے چیک کر لیتا ہوں، چونکہ آپ نے پوچھ لیا ہے. میں سے ایک منٹ دیں، میں اسے چیک کر کے بتاتا ہوں. ایک منٹ. اجرن عظیم، یہ ایک ایڈوانس ٹاپک ہے بائی دا وے، ہم انشاءاللہ اسے بھی پڑھیں گے آگے، ٹھیک ہے. اس لیے آپ جو ہے نا پریشان نہیں ہونا ہے اس کو لے کر. سورۃ النساء ہے نا، اجرن عظیم، اس کی گرامر جو ہے، نہیں یہ مفعول بھی ثانن ہے، ٹھیک ہے. یہ دوسرا مفعول ہے، یعنی کچھ فعل ایسے ہوتے ہیں نا کہ یعنی اجر دیا ہے، اس یہ اجر دیا ہے، یعنی یہ فضیلت دی ہے، اجر کی فضیلت، تو یہ مفعول بھی ثانن ہے. جہاں تک ابھی میں نے فرسٹ جو دیکھا ہے یہ بھی مفعول ہے، لیکن یہ ہم یعنی کلاس کے انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ کچھ فعل ایسے بھی ہوتے ہیں جو دو مفعول بھی مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے مفعول دو تک چلے جاتے ہیں. اس کی بھی کئی ساری مثالیں یہ ہم بعد میں پڑھیں گے. ابھی ہمارا فوکس جو ہے وہ صرف ایک مفعول پر رہے گا، ٹھیک ہے فی الحال، انلیس میں آپ کو خود بتاؤں کہ یہاں پر ایک اور مفعول ہے. تو رقیہ آپ کے سوال کا جواب فی الحال ابھی جو مجھے دکھ رہا ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ جو فضل والا ہے نا، یہ عطا کے معنی میں ہے، یعنی اللہ نے عطا کیا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پر فضلہ جو ہے یہ عطا کے معنی میں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے مجاہدوں کو بڑا اجر، ٹھیک ہے، اجرا عظیمہ، تو یہ مفعول ہے، ٹھیک ہے. یعنی کیا، کس کو عطا کیا ہے؟ مجاہدوں کو، تو یہ مفعول ہے. اور کیا عطا کیا ہے؟ اجرا عظیمہ، اس وجہ سے یہ بھی نصب کی حالت میں ہے، تو یہ دوسرا مفعول ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہم بعد میں پڑھیں گے انشاءاللہ، ابھی کلاس جو ہے اس کو لے کر کنفیوز نہ ہو، جسٹ فوکس ہمارا ابھی جو ہے وہ جمع مذکر سالم پر رہے گا انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے. اچھا، اگلا لفظ آتے ہیں، وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ لَكَارِهُونَ، اور بے شک ایک فرقہ یا ایک گروہ مومنوں میں سے اسے ناپسند کرتا تھا، ٹھیک ہے، یا ناپسند کرتا ہے. تو یہ یہاں پر آپ لوگوں نے المؤمنین، یہ تو آپ نے سمجھ لیا کہ حرف جر کی وجہ سے جری حالت میں ہے. اور یہ جو لکارہون ہے، یہ اصل میں ہے کارہن، کارہن سے جمع ہے. کارہن یعنی ناپسند کرنے والا، کارہن ناپسند کرنے والا، کراہت جس سے ہم کہتے ہیں نا، اسی سے ہے یہ کارہن. کراہیت جس سے لفظ آتا ہے، یعنی پسند، ناپسند، ٹھیک ہے. تو کارہن ناپسند کرنے والا، اس کی جمع کارہون، کارہون، ٹھیک ہے. اور یہ جو پھر سوال ہے کہ یہ کیا چیز ہے لام، تو یہ عربی زبان میں تاکید پہ یا زور دینے کے لیے اسے لایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، لام التاکید، ٹھیک ہے. کہ یعنی اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ بالکل وہ ناپسند کرتے تھے، یعنی صرف ناپسند نہیں، بہت زیادہ ناپسند کرتے تھے، یعنی یقیناً وہ ناپسند کرتے تھے، ٹھیک ہے. یہ زور دینے کے لیے جملے میں، یہ پھر وہی بلاغت والی بات آ گئی کہ یہ زور دینے کے لیے یہ لام کو لایا گیا ہے، ٹھیک ہے. لیکن ہمارا چونکہ فوکس یہ واو اور نون پر تھا، ہم نے اسی لیے اسے آئیڈینٹیفائی کر لیا کہ یہ رفع کی حالت میں ہے. اور بائی دا وے لکارہون جو ہے یہ فاعل نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر ایک تو پہلی بات ہے کوئی فعل ہے ہی نہیں، اس جملے میں کوئی فعل ہے ہی نہیں، تو یہ فاعل کیسے ہو سکتا ہے؟ اس جملے میں تو مجھے صرف اسم دکھ رہے ہیں،
اور بعد میں ہم یہ پڑھیں گے کہ یہ خبر ہے، ٹھیک ہے، نہ کہ مبتدا جو ہے وہ یہاں پر فریقن تھا، ٹھیک ہے، اور یہ جو ہے یہ خبر ہے. یہ ہم بعد میں انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کون سا مبتدا ہے کون سا خبر ہے. لیکن جواب آج سے آپ کے سوال کا یہ ہے کہ یہ جو ہے نا فاعل نہیں ہے، یہ خبر ہے، اس وجہ سے یہ رفع کی حالت میں ہے. ٹھیک ہے، اوکے. اگلا جو ہے یہ حدیث کے الفاظ ہیں. حدیث کے الفاظ تھے. جی کوئی سوال ہے کسی کا؟ اوکے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، کہ مسلمان وہ ہے کہ سلامت رہے دوسرے مسلمان اس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے. مسلمان وہ ہے کہ سلامت رہے جس سے مسلمان اس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے اور ہاتھ سے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، ٹھیک ہے، صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے. تو یہاں پر سلمہ سلامت رہے، ٹھیک ہے، سلامتی میں رہے. سلمہ فعل ہے، اور کون سلامتی میں رہے؟ المسلمون. ہاں المسلمون، ٹھیک ہے. تو ہمیں یہاں پر مفعول کی ضرورت نہیں پڑے گی، ٹھیک ہے. یعنی سلامت رہے، کون سلامت رہے، کون سلامتی میں رہے گا؟ مسلمان رہیں گے. اس وجہ سے یہ ہاں رفع کی حالت میں ہے. یہ فاعل ہے، ہاں یہ فاعل ہے، ٹھیک ہے. لیس صلاۃ اثقل علی المنافقین من الفجر والعشاء، یعنی کوئی نماز منافقوں پر فجر اور عشاء سے بھاری نہیں گزرتی، ٹھیک ہے، یعنی اس پر بھاری نہیں گزرتی فجر اور عشاء سے. تو یہاں پر علی المنافقین ہو گیا، اصل تھا المنافق. منافق تو ہم جانتے ہیں کسے کہتے ہیں، ہپوکریٹ جسے عربی انگلش میں کہتے ہیں. تو علی المنافقین، یہ المنافقون تھا، علی حرف جر کی وجہ سے یہ علی المنافقین بن گیا. تو امید ہے یہ یہاں تک کلیئر ہوگا. جی کسی کا سوال ہے؟ کوئی سوال ہے اس سے متعلق، کسی کا کوئی ڈاؤٹ یا کویشچن؟ ٹھیک ہے، اب ہم آ جاتے ہیں میں پھر سے دوبارہ سے شیئر کرتا ہوں. اوکے، اب ہم آ جاتے ہیں اپنے چارٹ کی طرف. ٹھیک ہے، ہم نے ابھی تک کیا پڑھا ہے؟ دیکھیں عربی زبان میں ہم نے، میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کا ایک مقصد ہے میرا، میں اسے کاپی کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، ہم نے ابھی تک یہ پڑھا کہ عربی زبان میں اصلاً کوئی لفظ واحد کی شکل میں ہوتا ہے. مثال کے طور پر خالد، ٹھیک ہے، خالدن. لیکن یہ رفع کی حالت میں ہو تو ہی خالدن ہوتا ہے، اگر نصب کی حالت میں ہو تو یہ خالدن بن جاتا ہے، اور جر کی حالت میں ہو تو خالدن بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن جب ہم اسے مثنیٰ بنا دیتے ہیں، یعنی اب ہمیں دو کی بات کرنی ہے کہ دو خالد، ٹھیک ہے، تو ہم اس تنوین یعنی اس پیش کی آواز کو گرا دیتے ہیں. تنوین تو ہم گراتے ہی ہیں، جو نون کی آواز آتی ہے نا خالدن میں، جو نون کی آواز آ رہی ہے، اسے ہم نے گرا دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو پیش سے ہم رفع بتا رہے تھے نا، ہم نے یہ جو پیش سے رفع بتانے کی کوشش کی تھی، میں اس کو اور بڑا کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو کلیئرلی دکھے. ٹھیک ہے، یہ جو پیش سے ہم نے کہا تھا نا کہ رفع کا مطلب پیش ہوتا ہے، یہ کس کے لیے اپلیکیبل تھا؟ اس خالدن کے لیے تھا. کیوں؟ کیونکہ اس میں رفع کی حالت ہم پیش سے دکھا رہے تھے. لیکن جب ہم نے اسے مثنیٰ بنایا تو یہ کیا بن گیا؟ خالی دانی. اب یہ رفع کی حالت کو پیش سے نہیں بتا سکتا ہے، یہ اپنی رفع کی حالت کو پیش سے نہیں بتائے گا. یعنی یہ اب اپنی حالت کو حرکت سے نہیں بتا رہا ہے. حرکت یعنی پیش کی حرکت، او آ ای، یہی تین حرکتیں ہیں نا عربی زبان میں، او آ ای. پیش کے لیے او، نصب کے لیے آ، اور زیر کے لیے یا کسرہ کے لیے ای. لیکن جب یہ مثنیٰ بن جاتا ہے تو اب یہ کیا بن جاتا ہے؟ خالدانی. اب مسئلہ اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ اب یہ اپنی رفع کی حالت کو حرکت کے ساتھ نہیں بتائے گا، یہ کس کے ساتھ بتائے گا؟ حرف کے ساتھ. یعنی اس الف کے ساتھ اس اپنے حرکت کو بتا رہا ہے. دیکھیں
یہ جو الف ہے نا یہ اب بتا رہا ہے کہ یہ میں رفع کی حالت میں ہوں. ہاں یہ جو آنی ہے، آنی میں جو نون ہے یہ تو سب میں کامن ہوتا ہے نا، تو ہم نے نون کو فوکس سے ہٹا دیا ہے. ہم صرف فوکس اپنا اس میں رکھیں گے کہ یہ جو الف ہے، ٹھیک ہے، اس چیز کو بہت اچھے سے سمجھنے کی کوشش کریے گا کہ جب یہ مثنیٰ بن جاتا ہے کوئی لفظ تو یہ اپنی رفع کی حالت کو پھر اور حرکت سے نہیں بتاتا ہے، حرف سے بتاتا ہے. یہ اپنی رفع کی حالت کو کیسے پہچان کروائے گا؟ اس الف کے ذریعے سے، کہ اگر آپ کو مجھ میں کہیں الف دکھ جائے تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ مثنیٰ ہوں اور رفع کی حالت میں ہوں. اگر آپ کو یہ یا دکھ جائے تو یہ نصب کی حالت ہوگی یا پھر جر کی حالت ہوگی. یہ چیز آپ کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے. اور ہم نے اس کی پریکٹس بھی کی ہے کہ مثنیٰ کی 3 شکلیں ہیں، یعنی 2 شکلیں ہیں. ایک تو رفع کے لیے خالدانی، نصب اور جر کے لیے ہو بہو سیم ہوتا ہے، لیکن کس کرسی پر وہ بیٹھا ہے اس سے ہمیں سمجھنا ہے کہ وہ نصب کی کرسی پہ ہے یا جر کی کرسی پر ہے. یہ تو کلیئر ہے نا؟ یہ کلیئر ہے نا انشاءاللہ تعالی؟ ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں جمع مذکر سالم جو ہم نے پچھلے ویک پڑھا تھا. ٹھیک ہے، جمع مذکر سالم. اس میں بھی جب 2 سے زائد خالد ہو گئے تو اب یہ اس میں بھی وہی مسئلہ ہوا کہ اس کو اب یہ رفع کی حالت کو وہ حرکت یعنی پیش کے ذریعے سے نہیں پیش کر سکتا ہے، اسے دوسرے حرف کے ذریعے سے اپنی بات کو رکھنا ہے. تو اس نے واو کو چنا، مثنیٰ نے الف کو چنا اور جمع مذکر سالم نے واو کو چنا. خالدون، خالدون. یعنی کسی نے مجھ سے یہ پوچھا تھا کہ رفع کی حالت تو ہمیشہ پیش کے ساتھ ہوتی ہے، تو پھر خالدانی میں یہ کسرہ کیوں اور جمع مذکر سالم میں یہ زبر کیوں ہے نا؟ نون پر ایک میں زیر ہے ایک پر زبر ہے. تو یہ کنفیوژن ہے نا کہ رفع تو ہم نے ہمیشہ یہ سوچا ہے کہ پیش کی حالت سے ہونا چاہیے. تو جواب اس کا یہ ہے کہ آپ اس بات کو سمجھیں کہ جب واحد کی صورت ہوتی ہے تبھی یہ رفع کی حالت کو اپنے پیش کے ساتھ بتاتا ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ مثنیٰ یا جمع مذکر سالم بن جائے تو اور پھر یہ رفع کی حالت کو پیش یا زبر یا زیر سے نہیں بتائے گا، یہ بتائے گا حرف کے ذریعے سے، یا تو الف کے ذریعے سے یا واو کے ذریعے سے یا پھر یا کے ذریعے سے، جو کہ ہم نے دیکھا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات اپنے ذہن میں آپ رکھیے گا ہمیشہ. ٹھیک ہے، اور اس سے کنفیوز مت ہوئیے گا کہ یہ خالدانی ہے یہ خالدونا ہے، تو یہاں پر تو رفع کی حالت میں زیر آ گیا یہاں پر زبر آ گیا. آپ کا فوکس مثنیٰ اور جمع مذکر سالم میں اس الف اور واو پر ہونا چاہیے. اگر یہ الف ہے تو رفع کی حالت ہے، اگر یہ واو ہے تو یہ رفع کی حالت ہے. اسی طرح مثنیٰ میں اگر یہ یا آ گیا، ٹھیک ہے، تو یہ نصب کی حالت ہے، اور اگر اس میں بھی یا آیا جمع مذکر سالم میں تو یہ نصب کی حالت ہے. اور اگر پھر سے یا آ جائے تو جر کی حالت مثنیٰ میں، اور یا آ جائے جمع مذکر سالم میں تو یا کی حالت تو نصب جر کی حالت ہے. یہ بات اگر میری سمجھ میں آئی ہے تو پلیز مجھے کنفرم کریے گا. ٹھیک ہے، پلیز آپ لوگ سب لوگ جو ہے نا مجھے بتائیں کہ یہ بات میری سمجھ میں آئی ہے کہ نہیں. کہ ایک چیز ہے واحد، اس میں رفع کی حالت نصب کی حالت جر کی حالت کو ہم حرکت کے ذریعے سے بتاتے ہیں، حرکت کے ذریعے سے او آ ای. لیکن مثنیٰ میں ہم رفع نصب جر کی حالت کو یعنی حرکات کے ذریعے سے نہیں بتاتے، ہم بتاتے ہیں حرف کے ذریعے سے، الف یا واو، ان تینوں چیزوں کے ذریعے سے. ٹھیک ہے نا انشاءاللہ تعالی؟ تو یہ بات اپنے ذہن میں رکھیے گا. آج مجھے آپ کے سامنے جو چیزیں رکھنی ہے، اور ہم انشاءاللہ اس کو مزید لے کر آگے بڑھیں گے، 1-2 پریکٹس بھی کریں گے تاکہ چیزیں کلیئر ہوں. وہ ہے ٹھیک ہے، آج ہمیں پڑھنا ہے جمع المؤنث. المؤنث جمع المؤنث السالم. جمع المؤنث السالم یعنی جس طرح ہم نے جمع مذکر سالم میں یہ پڑھا تھا نا، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم اسے سالم کیوں کہتے ہیں؟ کسی کو یاد ہے کہ ہم اسے سالم کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ صحیح سلامت رہتا ہے. صحیح سلامت رہتا ہے. کیا چیز صحیح سلامت رہتا ہے؟ وہ اس کے 3 لیٹر جو رہتے ہیں نا، جیسے مسلمون سے ہاں ہاں، مسلمون، وہ 3 لیٹر صحیح سلامت ہے نا، اس کے لیے جمع سالم. جمع سالم کہتے ہیں. سارے کلاس میں اگری کرتے ہیں؟ ہم نے یہی پڑھا تھا. بارک اللہ فی. جی ہاں، سر. جو لفظ کا اصل جو کی حالت ہے وہ سیم رہتی ہے. ہم ایک مثال لے لیتے ہیں یہاں پر، مسلمون. ٹھیک ہے،
مسلمن. مسلمن تھا رفع کی حالت میں واحد کی صورت میں. مثنیٰ کی حالت میں کیا بنے گا؟ جلدی سے مجھے بتائیں. مسلمات. ہاں رفع مثنیٰ مثنیٰ جی مسلمان ہے. مسلمانی. اور اگر سالم جمع مذکر سالم ہو تو کیا بنے گا؟ مسلمون. مسلمون. ٹھیک ہے. اچھا چلیے یہ تو ہو گیا. اب اسی طرح مسلمن نصب کی حالت میں کیا بن جائے گا؟ مسلمان. مسلمین. ہاں مسلمین. واحد واحد. اس چارٹ کو دیکھیں مسلمان. واحد ہے واحد تو مسلمان. مسلمن. سب اگری کرتے ہیں کلاس میں. اور جی سر. مثنیٰ کی حالت میں جی مثنیٰ کی حالت میں مسلمانی کیا بن جائے گا؟ مسلمین. مسلمینی. ٹھیک ہے مسلمینی. ٹھیک ہے. اور جو جمع مذکر سالم ہے وہ کیا بن جائے گا؟ مسلمین. مسلمینا. مسلمین. ٹھیک ہے مسلمینا سوری مسلمینا. اسی طرح جر کی حالت میں مسلمن کیا بن جائے گا؟ مسلمین. مسلمن. اور مثنیٰ مسلمین. مسلمینی. ہاں جی یہ بھی مسلمینی ہی رہے گا. اور اسی طرح مسلمین. یہ بھی مسلمینی رہے گا. ٹھیک ہے. اچھا اب ہم آ جاتے ہیں اگر مؤنث ہو اور سالم کی شکل ہو تو ہم پہلے سب سے پہلے مثال کو ذرا سا تبدیل کریں گے. اسے آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ یہ مسلمن نہیں ہے یہ مسلمتن ہے نا. جب یہ مثنیٰ ہوتا ہے تو یہ کیا بن جاتا ہے؟ مسلمتن. آپ کو یاد ہے نا ہم نے پڑھا ہے کہ مذکر کو مؤنث بنانے کے لیے گولتا لگا دیا جاتا ہے آخر میں. یعنی اگر یہ مسلمن ہے نا مسلمن اگر ہے تو ہمیں اسے مثنیٰ بنانے کے لیے سوری مؤنث بنانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ مسلماتو. مسلمتن. ٹھیک ہے سوری مسلمات. مسلمتن ہو جاتا ہے یہ. ٹھیک ہے. یعنی مسلمہ ہم کہتے ہیں نا ایک مسلمان مرد اور عورت کو کیا کہتے ہیں؟ مسلمہ کہتے ہیں مسلمتن. ٹھیک ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جب ہمیں اس کی جمع کرنی ہو ٹھیک ہے یعنی مسلمون کی جمع تو ہم نے سیکھا کہ مسلمونہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے مسلمونہ ہوتا ہے جمع مذکر سالم. لیکن اگر مسلمتن بن جائے لفظ تو اب اس کی جمع مذکر جمع مذکر نہیں جمع مؤنث کہلائے گا یہ. لیکن سالم ہونی چاہیے یعنی اس کی جو اوریجنل لفظ ہے نا میم سین لام اور میم یہ برقرار رہنے چاہیے. ٹھیک ہے. جس طرح مسلمونہ میں برقرار تھا ہمیں اسے برقرار رکھنا ہے. تو ہم کیا کریں گے؟ مسلمن. یہاں تک تو ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور یہ مسلمتن تھا ہے نا مسلمتن تھا اس طرح مسلمتن. اب ہمیں اسے جمع کرنا ہے. ٹھیک ہے مسلمت. اچھا ایک کام کرتے ہیں ہم آسان ذرا سا آسان بناتے ہیں. یہ تو مسلمن تھا نا. اب ہم اسے اس طرح کرتے ہیں ایک اور چارٹ بنا لیتے ہیں. یہ زیادہ آسان ہوگا تب سمجھ میں نا آپ کو سب کو آئے گا. اچھا اب ہم کیا کرتے ہیں اسے مسلمتن کر دیتے ہیں. چلے یہ ایکسرسائز کر لیتے ہیں کیونکہ ہم نے یہ کیا ہے. سب سے پہلے واحد کو ہم مسلمتن بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے مسلمتن واحد رفع کی حالت میں مسلمتن. جب ہم اسے مثنیٰ بنائیں گے تو یہ کیا بنے گا؟ آپ کو یاد ہے؟ اگر مسلمتانی. مسلمتانی. بارک اللہ فیک. یاد آ رہا ہے کسی کو کلاس میں؟ باقی لوگوں کو ہم نے یہ پڑھا ہے مسلمتانی بن جاتا ہے نا جی مسلمتانی بن جاتا ہے. اس لائن کو ہم ہٹا دیتے ہیں تاکہ کلیئر ہو. ٹھیک ہے. اچھا نصب کی حالت میں یہ مسلمتن بن جائے گا ہے نا مسلمتن. اور جر کی حالت میں مسلمتن. مسلمتین. ٹھیک ہے. اچھا مثنیٰ کی حالت میں مسلمتانی اور ادھر مسلماتین. مسلمتینی. جی مسلمتینی. کلاس میں اگر کسی کو یاد نہ آ رہا ہو تو پوچھ سکتی ہیں. ٹھیک ہے ضروری نہیں کہ سب کو یاد ہو. ٹھیک ہے تو پلیز آپ لوگ کنفرم کر لیجئے گا. اچھا اور جر کی حالت میں بھی ہو بہو ویسے ہی مسلمتینی. ٹھیک ہے مسلمتانی مسلمتینی مسلمتینی سوری مسلمتینی. ٹھیک ہے پھر سے دیکھ لیں. واحد کی صورت میں مسلمتن. مثنیٰ کی صورت میں مسلمتانی. نصب کی صورت میں مسلمتن. مثنیٰ کی صورت میں مسلمتانی. جر کی صورت میں مسلمتن اور مثنیٰ کی صورت میں
जर की हालत में मुस्लिमतैनी। अब मुझे इसे जमा मुअन्नस सालिम बनाना है, क्योंकि मेरे पास मुअन्नस है, मैं तो मुजक्कर सालिम नहीं बना सकता, मुझे इसे मुअन्नस सालिम बनाना होगा। तो इसी का मैं बता रहा था कि ये लफ्ज है मुस्लिमतुन। अब हम इसे जमा बनाने लगे हैं, तो हमने क्या करना है, इसे मुस्लिम तक तो बिल्कुल हूबहू सेम लिखना है, क्योंकि ये जो गोलता है ये लफ्ज का असल हिस्सा नहीं है। ये गोलता लफ्ज का असल हिस्सा नहीं है, याद रखिएगा, ये हमने सिर्फ मुअन्नस बताने के लिए दाखिल किया है। तो असल हमें फोकस सिर्फ मुस्लिमून पे रखना है, हमें गोलता पे फोकस अभी नहीं रखना है। हाँ, हम उसका भी इस्तेमाल करेंगे। तो हम जमा बताने के लिए क्या करेंगे, मुस्ली मुस्लिमातून मुस्लिमा, तुन तुन और तुन फिर इस ता को लाएंगे मुस्लिमातुन, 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 मुस्लिमातुन। ठीक है, मुस्लिमातुन की जमा मुअन्नस सालिम क्या बनेगा, मुस्लिमातुन। मुस्लिमातुन। मुस्लिमातून ठीक है, ये मैंने इतना लंबा चौड़ा किया है, लेकिन आप इसे याद रखें, ठीक है, कि ये जमा की सूरत में मुस्लिमातुन बनता है। ठीक है, मुस्लिमातुन बनता है। सॉरी, तो ये मुस्लिमातुन, जी सॉरी आवाज आ रही थी। मैं ये कह रहा था कि रफा की हालत में ये मुस्लिमतुन से मुस्लिमातुन बन जाता है। ठीक है, और नसब की हालत में ये क्या बनता है, मुस्लिमतानी, बिल्कुल गलत। मुस्लिमातिन। ठीक है, मुस्लिमातिन बनता है ये। ठीक है, अच्छा, यहाँ पर एक सवाल पैदा हो सकता है कि ये फिर ये तो दो पेश है ना, तो ये मुस्लिमातन होना चाहिए था। जिस तरह नसब में हमने पढ़ा था ना कि मुस्लिमतन से मुस्लिमतन बनना चाहिए था, तो मुस्लिमातुन से ये मुस्लिमातन बनना चाहिए था। तो ये आपने जहन में रखिएगा कि अरबी जुबान ने मुस्लिमातन को इख्तियार नहीं किया है, मुस्लिमातिन इख्तियार किया है नसब की सूरत में। ठीक है, नसब की सूरत में मुस्लिमातिन इख्तियार किया है, ये एक बहुत बड़ा फर्क है। जमा मुअन्नस सालिम में वाहिद की सूरत में मुस्लिमातुन, और नसब की सूरत में मुस्लिमातिन, और जर की सूरत में भी मुस्लिमातिन। मुस्लिमातिन जी, तो ये तीन शक्लें आपको याद रखनी है कि अरबी जुबान में रफा, नसब और जर के लिए जमा मुअन्नस सालिम, यानी अगर कोई मुअन्नस हो ना और इसकी आपको जमा करनी हो, ठीक है, मुअन्नस सालिम, तो हम किस तरह करते हैं, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन। तीन शक्लें बनेगी टोटल। टोटल कितनी शक्लें बनेगी, तीन, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन। ठीक है, अब आप जल्दी से मेरे साथ ये देख लें, एक दो एग्जाम्पल देख लें, कर हम इंशाल्लाह इसको कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद में, इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि ये, हाँ, ये आयत आप देख लें, सूरत निसा आयत नंबर 34, फस्सालिहातु कानितातुन हाफिज़ातुन लिलगैबि बिमा हफ़िज़ल्लाहु। ठीक है, अस्सालिहातु, अस्सालिहातु, ठीक है, ये लफ्ज क्या है, सालिहुन। सबसे पहले लफ्ज क्या है, सालिहुन, नेक आदमी। इससे अगर मैं मुअन्नस बनाऊं तो क्या बनेगा, सालिहातुन सालिहु साली, सालिहतुन सालिहतुन, एक फर्द के लिए सालिहतुन, सॉरी, सालिहतुन, है ना, एक एक नेक औरत। फिर इसकी मुसन्ना सालिहतानी सालिहतानी। सालिहतानी। हाँ, जब मैं कुछ ना बताऊं तो रफा की हालत बताइएगा। ठीक है, सालिहतानी, और अगर जमा हो तो
सालिहातैन सालिहतून सालिहातिन, सालिहातुन, सॉरी माय बैड, सालिहातुन, सालिहातुन, ठीक है। लेकिन अगर इसके साथ अलिफ लाम लगा दिया जाए तो ये हु बहू वैसे ही काम करेगा जैसे दूसरे जो होते हैं ना अल्फाज जिनमें आखिर में तनवीन आता है, और अगर हम अलिफ लाम लगा दे तो क्या होता है। मिसाल के तौर पर एक कम एक हाँ, तनवीन मिसाल ही के तौर लगेगी। पर रजुलुन है, ठीक है, रजुलुन है, और अगर इसके आखिर में, इसके शुरू में मैं अलिफ लाम लगा दूं तो ये तनवीन को खो देता है, तो ये क्या बन जाता है, अर रजुलू। इसी तरह सालिहातुन पर भी अगर मैं अलिफ लाम लगा दूं तो ये क्या बन जाएगा, अस्सालिहातु तनवीन हट जाएगा। अस्सालिहातु, है ना, अस्सालिहातु, ठीक है। ये चीज हमने जमा मुजक्कर सालिम में इतनी नहीं ऑब्जर्व की थी क्योंकि उसमें वो तनवीन नहीं था, ठीक है, और ना ही हमने मुसन्ना में ऑब्जर्व किया था क्योंकि उसमें भी तनवीन नहीं थी, ठीक है ना। तनवीन यानी जो की आवाज जो आ रही है ना, सालिहातुन, ये मुसन्ना में मुस्लिमतानी या सालिहतानी में नहीं थी मौजूद, लेकिन चूंकि जमा मुअन्नस सालिम में ये आवाज फिर से आ गई वापस तनवीन की, इस वजह से अब हमने अलिफ लाम जब लगाया ना तो इसमें एक तब्दीली हो गई, सालिहातुन से अस्सालिहातु, ठीक है। इस चीज को आपको अपने जहन में रखना है, ठीक है। अस्सालिहातु बन जाएगा ये, अस्सालिहातुन नहीं रहेगा, अस्सालिहातु, अलिफ लाम लगाने से। ये आपको समझ में आ रहा है आपको जो मैंने अभी बात कही, या मैं एग्जाम्पल से एक और समझा दूं। कोई है क्लास में जिनको नहीं समझ में आया। यानी हाँ या ना कुछ तो बोले ना, तो फिर मैं, ठीक है, क्लियर है। और ठीक है, यानी लफ्ज, कोई भी लफ्ज अरबी जुबान में जो अगर तनवीन के साथ आता है, मिसाल के तौर पर रजुलुन, इस पर जब आप अलिफ लाम लगाती हैं तो ये अर रजुलुन नहीं रहेगा, ये क्या बन जाएगा, अर रजुलू। इसी तरह सालिहा, सालिहातुन से जब ये अलिफ लाम लगाया जाए तो अस्सालिहातु बन जाता है, ठीक है। एक मिनट रुकिएगा। तो ये अरबी जुबान में अलिफ लाम लगाया जाता है ना, मैंने आपको बताया था कि इस्म के जो क्या कहते हैं, अलामात में और मैंने पढ़ाया था ना कि अलिफ लाम भी होता है। किसी लफ्ज पर अगर अलिफ लाम आ जाए, ये डेफिनेटिव आर्टिकल है, ये द जिसे हम कहते हैं अरबी जुबान में, इंग्लिश में, इसके ऑलमोस्ट क्लोज है, ठीक है। रजुलुन आ मैन, अर रजुलु द मैन, ठीक है। लेकिन ये और भी कई मानों में आता है अरबी जुबान में अलिफ लाम, ये हम बाद में इंशाल्लाह पढ़ेंगे। लेकिन आपको सिर्फ सेंटेंस में देखना है कि अलिफ लाम के साथ आया है या नहीं आया है। अलिफ लाम के साथ क्यों आया है ये जवाब अभी तलाश करने की कोशिश मत करिएगा, ठीक है, वो हम इंशाल्लाह बाद में पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। तो इसी वजह से ये फस्सालिहातु है, ये फा अलग से है, ठीक है, और ये लफ्ज़ है अस्सालिहातु, तो फस्सालिहातु बन गया है। तो ये रफा की हालत में जमा मुअन्नस सालिम है। कानितातुन, लफ्ज़ है कानितुन, इससे क्या बन गया है, कानितातुन, ठीक है, कानितातुन। अच्छा, हाफिजातुन, हाफिजातुन, सॉरी लफ्ज़ था कानिततुन, कानिततुन, ठीक है, कानिततुन, इससे ये बना है कानितातुन, ये भी रफा की हालत में। हाफिजातुन, ये लफ्ज का असल क्या था, कोई बता सकती हैं। ये हाफिजतुन हाफी, हाफिजतुन हाफिजतुन, बारकल्लाहु फी, हाफिजतुन, इससे ये हाफिजातुन, ये भी रफा की हालत में है, ठीक है। बाकी इसमें और कहीं पे नहीं है। अगला लफ्ज लेते हैं, वकुल लिल मुमिनाती यगदुदना मिन अबसारिहिन्ना, और कह दो मोमिनों से, और मोमिन औरतों से, लिल मुमिनाती, ये मुमिनाती यहाँ पर अलिफ है, ठीक है, यानी इस तरह है ये मुमिनाती। लफ्ज क्या था, मुमिनतुन, मुमिनतुन, ठीक है, इससे क्या बना, मुमिनातुन, रफा की हालत। लेकिन ये लाम क्या है, हरफ जर है, ये लाम हरफ जर है, ये मिलकर लिल मुमिनात बन गया है, ठीक है। तो हरफ जर होने की वजह से इसे जर्री हालत में ले जाएगा, और जर्री हालत में
मुमिनातिन बनता है, मुमिनातिन, मुमिनातिन, मुस्लिमातिन, मुमिनातिन, ठीक है। और अलिफ लाम आने की वजह से तनवीन को गिरा दिया गया है, लिल मुमिनाती, लिल मुमिनाती। क्लियर है? क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, तो ये दो हमने किए हैं, और एक और करते हैं, उसके बाद मैं आपको एक सिर्फ टास्क दूंगा, मुझे आंसर किसी से नहीं चाहिए, आप लोग सिर्फ उसको ऑब्जर्व करके कल आएंगी, ठीक है, क्लास में मैं करवाऊंगा और आपसे आंसर पूछूंगा क्लास में। ये आप कर लें जल्दी से, इंशाल्लाह क्लास खत्म हो जाने वाली है। औ कसय्यिबिम मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुन, ज़ुलुमातुन अंधेरे के लिए आता है, ज़ुल्मतुन, और इससे जमा ज़ुलुमातुन, ज़ुलुमातुन, ज़ुल्मतुन से जमा ज़ुलुमातुन, मुस्लिमतुन से जमा मुस्लिमातुन, ज़ुल्मतुन से जमा ज़ुलुमातुन, ठीक है, ये भी रफा की हालत में है। और मैं आपको इंशाल्लाह एक और दूंगा करने के लिए, ये दो मैं आपको दे देता हूँ क्लास में, ठीक है। आप इसे कल अपने तौर पर करके आएंगी कि कौन सा यहाँ पर रफा की हालत में है, कौन सा नसब की हालत में है। क्लास में हम इंशाल्लाह इसे डिस्कस करेंगे। ये आयत से इंशाल्लाह सारी चीज़ें डिस्कस हो जाएगी जो भी हमने पढ़ा है अभी तक, जमा मुज़क्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम। ये आयत ऐसी है माशाल्लाह कि सब इसमें है, ठीक है। तो इंशाल्लाह कल हम इसे पढ़ेंगे और इसे सॉल्व करेंगे।